إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ الضحیٰ کی تین آخری آیتیں تلاوت کی ہیں، جن میں اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کر کچھ اہم تعلیمات دی ہیں. چنانچہ فرمایا کہ فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَر، کہ رہا یتیم تو اے پیغمبر کبھی اس کے ساتھ سختی نہ کیجئے. وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَر، اور رہا سائل مانگنے والا محتاج، اس کو کبھی ڈانٹیے مت. وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّث، اور جو آپ کو آپ کے رب کی جانب سے نعمتیں ملی ہوئی ہیں انہیں بیان کرتے جائیے، بتاتے جائیے. ترجمے سے آپ نے ملاحظہ کیا کہ ان آیتوں میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا ہے کہ آپ معاشرے کے ضعیفوں، کمزوروں، ضرورت مندوں اور ناداروں کے ساتھ ہمیشہ حسن سلوک کریں، ان کے ساتھ سختی سے نہ پیش آئیں، ہمیشہ ہمدردی کا معاملہ ان کے ساتھ کریں. اور غور طلب بات یہ ہے کہ خدمت خلق کی یہ تعلیم جو سورۃ الضحیٰ میں دی جا رہی ہے، یہ ایسا نہیں کہ اسلام کا سفر شروع ہونے کے بعد پیارے نبی کو نبوت ملنے کے کئی سال بعد یہ کہا گیا، یہ تعلیم دی گئی، ایسا نہیں. بالکل آغاز عہد مکی میں آپ کو نبی بنے ہوئے چند ہی دن گزرے تھے، آپ کے سر پر تاج نبوت رکھ کر چند ہی دن گزرے تھے. اقرا بسم ربک الذی وحی کو، اقرا بسم ربک الذی خلق کی وحی کو نازل ہو کر چند ہی دن گزرے تھے. اس وقت سورۃ الضحیٰ نازل ہوئی تھی، بالکل ابتدائی زمانے میں، ابتدائی دور میں، جبکہ ابھی دعوت کا آغاز تھا، تبلیغ کا آغاز تھا، اسلام کا آغاز تھا، مسلمانوں کی ابھی کوئی طاقت نہیں بنی تھی، اسلام بس ایک پودے کی طرح سے، چھوٹے سے پودے کی طرح سے تھا. تو بالکل آغاز عہد مکی میں خدمت خلق کی تعلیم دیتے ہوئے کہا جا رہا ہے کہ یتیموں کے ساتھ حسن سلوک کیجئے، ضرورت مندوں کو نہ ڈانٹیے، اور اللہ کی نعمت کو آپ بیان کرتے رہیے. حضرات، حالانکہ اگر جب ہم سیرت پڑھتے ہیں تو سیرت بتاتی ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، کہ یہ کردار اور یہ کیریکٹر پیارے نبی نبوت سے پہلے ہی اس کردار پر فائز تھے. ضعیفوں کے کام آنا، کمزوروں کے کام آنا، دوسروں کی مدد کرنا، یہ جو ہیلپنگ نیچر ہوتا ہے،
کہ کوئی بھی سامنے والا کسی بھی ضرورت کا محتاج دکھے فوراً آگے بڑھنا، اس کا ہاتھ بٹانا، اس کی مشکل کو کم کرنا، اس کے دست و بازو بننا، اس کے دکھ درد کو بانٹنے کی کوشش کرنا۔ نبی بننے سے پہلے جو 40 سال آپ نے گزارے، ان 40 سالوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کردار کے حامل تھے، اور اس کیریکٹر سے آپ پورے مکے میں جانے گئے، پہچانے گئے۔ تبھی تو پہلی وحی کے بعد جب آپ پریشان ہو کر گھر لوٹے تھے تو مائی خدیجہ رضی اللہ عنہا نے آپ کو تسلی دیتے ہوئے جو الفاظ کہے، بارہا آپ نے یہ الفاظ سنے ہیں مگر اس سے سبق لینے کی ضرورت ہے۔ جب پیارے نبی کو حضرت خدیجہ نے دیکھا بہت پریشان ہے، کہا کلا لن یخزیک اللہ ابدا، کلا لن یخزیک اللہ ابدا، انک لتصل الرحم وتحمل الکل وتکسب المعدوم وتقر الضیف وتعین علی نوائب الحق۔ اے میرے سرتاج، ہرگز ہرگز آپ پر کوئی خطرہ نہیں آ سکتا، آپ پر کوئی خطرہ نہیں آ سکتا، اللہ کبھی آپ کو تنہا اور بے یار و مددگار نہیں چھوڑے گا۔ کیوں؟ کیونکہ آپ کا کردار اور کیریکٹر یہ ہے، انک لتصل الرحم، ٹوٹتے رشتوں کو جوڑنے والے آپ، وتحمل الکل، دوسروں کا بوجھ اٹھانے والے آپ، وتقر الضیف، مہمان نوازی کرنے والے آپ، وتکسب المعدوم، غریب اور نادار کو کما کر دینے والے آپ، وتعین علی نوائب الحق، اور ہر مصیبت زدہ انسان کے دست و بازو بن کر کھڑے ہونے والے آپ۔ ایسا کیریکٹر آپ رکھتے ہیں، اللہ آپ کو ہرگز ہرگز بے یار و مددگار نہیں چھوڑے گا، اور آپ پر کوئی خطرہ نہیں آ سکتا۔ نبی بننے سے پہلے، نبوت ملنے سے پہلے پیارے نبی کا یہ کردار تھا، اور جب نبوت ملتی ہے، تاج نبوت آپ کے سر پہ رکھا جاتا ہے، تو بالکل ابتدائی زمانے نزول وحی میں آسمان سے نازل ہونے والی آیتیں پھر آپ کو یہی تعلیم دیتی ہیں کہ فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ۔ ان تعلیمات سے یہ ہوا کہ پہلے ہی آپ سراپا خدمت تھے، ان تعلیمات کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جذبہ خدمت خلق انتہا کو پہنچ چکا۔ آپ نے اپنے قول سے بھی، آپ نے اپنے عمل سے بھی دوسروں کے کام آنے، دوسروں کی خدمت کرنے پہ ابھارا۔ بخاری شریف کی ایک حدیث میں آپ فرماتے ہیں، السائی علی الارملۃ والمسکین کالمجاہد فی سبیل اللہ۔ اللہ اکبر! آج ہمارے سامنے جہاد کے موقع نہیں ہیں، جہاد کے امکانات نہیں ہیں، جہاد کے وسائل نہیں ہیں، لیکن جہاد کیے بغیر جہاد کا اجر و ثواب پانا چاہتے ہو، جہاد کیے بغیر مجاہد کہلانا چاہتے ہو، جہاد کیے بغیر جہاد کے اعزاز کو حاصل کرنا چاہتے ہو، پیارے نبی کی یہ حدیث سنو۔ آپ فرماتے ہیں، السعی علی الارملۃ والمسکین کالمجاہد فی سبیل اللہ، بیوہ اور مسکینوں کے سلسلے میں تگودو کرنے والا، کوشش کرنے والا، اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والے کی مانند ہے۔ آپ بیواؤں کی ضرورت پوری کرتے ہیں، آپ بیواؤں کی پرورش کرتے ہیں، آپ بیواؤں کی کفالت کرتے ہیں، کسی بیوہ کی مدد کرتے ہیں، کسی مسکین کو کھلاتے ہیں، کسی بھوکے کا پیٹ بھرتے ہیں، کسی پیاسے کی پیاس بجھاتے ہیں، کسی یتیم کے سر پہ آپ شفقت کا ہاتھ رکھتے ہیں۔ اب کیا کر رہے ہیں معلوم؟ کل مجاہد فی سبیل اللہ، یہ اللہ کے راستے میں جہاد کرنے کی مانند ہے۔ یتیموں، مسکینوں، بیواؤں کے کام آنے والا شخص، اللہ کے پاس اس کی حیثیت مجاہد کی ہے۔ پتہ چلا اس حدیث میں پیارے نبی نے خدمت خلق کو جہاد سے تشبیہ دی ہے، خدمت خلق کو جہاد سے تشبیہ دی ہے، کہ خدمت خلق یہ جہاد ہے یہ، اور خدمت خلق کرنے والا معاشرے اور سماج کا بہت بڑا مجاہد ہے یہ۔ اور جہاں آپ نے اپنی زبان سے تعلیمات دیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے عمل سے بھی کر دکھایا۔ اللہ اکبر! بخاری ہی کی حدیث ہے، انس بن مالک رضی اللہ عنہ راوی ہیں، فرماتے ہیں، کانت الامۃ من اماء اہل المدینہ لتأخذ بید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فتنطلق به حیث شاءت۔ فرماتے ہیں، بسا اوقات ایسا ہوتا پیارے نبی مدینے کی کسی گلی سے گزر رہے ہوتے، اچانک کوئی لونڈی آتی،
جسے کسی نے ستایا ہوتا، جس پر کسی نے ظلم کیا ہوتا، اسے شکایت کرنی ہوتی، پیارے نبی راستے سے گزر رہے ہوتے، مدینے کی کوئی لونڈی آتی، وہ آ کر سیدھے آپ کا آستین پکڑتی، کہتی اے اللہ کے نبی ادھر آئیے، ادھر آئیے۔ فرماتے ہیں فتنطلق بی حیث شاءت، وہ لونڈی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا آستین پکڑ کے آپ کو لے جاتی، وہ جدھر جہاں لے جاتی، جدھر بلاتی، اس کے ساتھ پیارے نبی ہو لیتے، اس کا مسئلہ سنتے، اس کی شکایت سنتے، اس کے مسئلے کو حل کر کے پھر پیارے نبی اپنی منزل کی طرف آگے بڑھتے تھے۔ قربان جائیے اس جذبہ خدمت خلق پر۔ حضرات، مجبوروں کے کام آنا، ضعیفوں کے کام آنا، ضرورت مندوں کے کام آنا، بھوکوں کو کھلانا، پیاسوں کو پلانا، یہ کوئی معمولی بات نہیں۔ اس کی توفیق انہی لوگوں کو ہوتی ہے جو خوش نصیب ہوتے ہیں، سعادت مند ہوتے ہیں، نصیب والے ہوتے ہیں، نصیب آور ہوتے ہیں۔ ایسے ہی لوگوں کو ان نیکیوں کی توفیق ملتی ہے۔ تمنا درد دل کی ہو تو کر خدمت فقیروں کی، تمنا درد دل کی ہو تو کر خدمت فقیروں کی، نہیں ملتا یہ گوہر بادشاہوں کے خزینوں میں۔ یہ وہ گوہر ہے جو بادشاہوں کے خزانوں میں بھی نہیں ملے گا، کسی غریب کے کام آنا، کسی مجبور کے کام آنا۔ حضرات، ویسے انسان اپنی عام زندگی میں کہیں نہ کہیں، کبھی نہ کبھی خدمت کا محتاج ہو جاتا ہے، اسے دوسروں سے مدد لینے کی ضرورت پڑتی ہے، یہ زندگی کا ایک تقاضا ہے۔ لیکن COVID-19 کے بعد، کرونا وائرس کا امتحان شروع ہونے کے بعد، کرونا وائرس کی آزمائش کے بعد، جب لاک ڈاؤن نافذ ہوا دنیا بھر میں، اور اس کے بعد جو حالات بنے، ان حالات نے انسان کو مجبور بنا ڈالا۔ جیسا کہ ہم نے اپنے پچھلے خطبے میں آپ کے سامنے وضاحت کی کہ آج انسان گزشتہ 5 مہینوں سے غریب تو غریب ترین ہوئے، لیکن جو امیر تھے، مالدار تھے، حالات نے انہیں بھی مجبور بنا ڈالا، آج وہ بھی ہاتھ پھیلانے پہ مجبور ہیں۔ آج انسان اپنی بنیادی ضرورتوں کی تکمیل کرنے سے عاجز ہے، دکان کا کرایہ دینے کے لیے پیسے نہیں، دکان چلے تب نا، گھر کا کرایہ دینے کے لیے پیسے نہیں، آمدنی ہو تب نا۔ ارے کرایہ تو بڑی بات ہے، کتنے گھروں کی یہ کہانی ہے، چولہے پہ 3 وقت ہانڈی چڑھے، گھر والے سرپرست کے پاس اتنی سکت نہیں۔ یہ اور بات ہے، بیان کرنے والے بیان کر رہے ہیں، اور بہت سارے لوگ جنہیں اپنی عزت نفس کا لحاظ ہے، وہ بس اندر ہی اندر گھٹ رہے ہیں، وہ کسی کے سامنے اظہار بھی نہیں کر سکتے۔ حالات نے انسان کو مجبور بنا ڈالا ہے، انسان آج بہت مجبور ہے، اپنی ضرورتوں کی تکمیل کے لیے دوسروں کا محتاج ہے۔ اور ایسے میں حضرات، مجھے جو اصل پیغام آج کے خطبے میں دینا وہ یہی، ان حالات میں گزشتہ 5 مہینوں میں اور آج بھی ہمارے شہر میں، دوسرے شہروں میں، ملک بھر سے جو خبریں آئیں، مسلم تنظیموں نے، مسلم جماعتوں نے، مسجدوں نے، دعوتی مراکز نے، دعوتی سنٹرز نے، مسلم این جی اوز نے جو خدمات انجام دی ہیں، یہ تاریخ میں آب زر سے لکھی جائیں گی۔ آپ دور مت جائیے، صرف ہمارے شہر میں مسلمانوں کے ذریعے سے جو خدمات ہوئی ہیں اس شہر بنگلور میں، اگر آپ غور سے جائزہ لیں گے، رب العزت کے آگے شکر گزاری سے سر جھک جاتا ہے کہ رب العالمین نے ان نازک حالات میں مسلمانوں کو کیسی عظیم خدمات کرنے کی توفیق عطا کی۔ ہزاروں نہیں، لاکھوں گھروں تک راشن کٹس پہنچائے گئے، لاک ڈاؤن میں پھنسے ہوئے مسافروں کو ان کی بستیوں، ان کے اسٹیٹس، ان کے صوبوں، ان کے شہروں تک پہنچانے کا بندوبست کیا گیا۔ ہزاروں مریضوں کو ایمبولینس سروس فری دے کر ہسپتالوں کو پہنچایا گیا، ہزاروں تڑپتے ہوئے مریضوں کو رات کے اندھیروں میں آکسیجن کی ضرورت پڑی، انہیں آکسیجن فراہم کر کے اللہ کے فضل اور اس کی توفیق سے ان کی زندگی بچائی گئی۔ وَمَنْ أَحْيَاهَا فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا، جو ایک انسانی جان بچا لے اس نے گویا ساری انسانیت کی جان بچا لی۔ تو آکسیجن فراہم کیا گیا، اور اس سے بڑی بات یہ ہے کہ کووڈ کے اس مرض کے شکار ہو کر جو لوگ وفات پا گئے، ہمارے ان مجاہدوں نے، ہمارے ان رضاکاروں نے،
اللہ اکبر خطرات کا سامنا کرتے ہوئے، خطرات کو مول لیتے ہوئے ان کی تدفین کے فرائض انجام دیے۔ اور ہندوستان کی تاریخی بات یاد رکھیں، مسلم نوجوانوں نے ایسا نہیں کہ صرف مسلمانوں کی لاشوں کی تدفین کی، کتنے واقعات اس 5 مہینوں میں ہوئے ہیں کہ غیر مسلم کی لاش لاوارث تھی یا غیر مسلم، اس کے وارث موجود ہیں مگر کوئی آگے بڑھ کے نہیں آ رہا ہے کہ کووڈ میں وفات پایا ہے۔ ہر ایک کو اپنی جان عزیز ہے، بیٹا آگے نہیں بڑھ رہا ہے، بھائی آگے نہیں بڑھ رہا ہے۔ ایسے غیر مسلمین کی تدفین بھی ہمارے مسلم رضاکاروں نے، مسلم نوجوانوں نے آگے بڑھ کر کیے۔ ایسے دسیوں واقعات پچھلے 5 مہینوں میں پیش آئے ہیں۔ اور میں بتاؤں، حالات کے اصل ہیروز کون ہیں؟ حالات کے اصل ہیروز کون ہیں؟ ان حالات میں اصل ہیروز وہ ڈاکٹرز ہیں، وہ نرسز ہیں، اور ہسپتال کا وہ عملہ ہے جو ان نازک حالات میں اپنی جان پہ کھیل کے دوسروں کی جان بچانے کی فکر کر رہے ہیں۔ ہم داد دیتے ہیں ایسے ڈاکٹروں کی خدمت کے جذبے کو، اور ہم سلام کرتے ہیں ایسے ڈاکٹروں کے حوصلے کو جو اپنی جان کی پرواہ نہ کرتے ہوئے دوسروں کی جان بچانے کی فکر اور کوشش کرتے ہیں۔ قرآن کی اس تعلیم کے مد نظر کہ وَمَنْ أَحْيَاهَا فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا، جو ایک انسانی جان بچا لے اس نے ساری انسانیت کی جان بچائی۔ خدمت کو آپ کیا سمجھتے ہیں محترم بھائیوں؟ خدمت بہت عظیم چیز ہے، خدمت بہت عظیم شے ہے۔ خدمت، اللہ اکبر، پیارے نبی فرماتے ہیں کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ خدمت کا اجر و ثواب عبادت کے اجر و ثواب سے بڑھ جاتا ہے۔ اللہ اکبر، خدمت کا اجر و ثواب عبادت کے اجر و ثواب سے بڑھ جاتا ہے۔ غور سے سننا اس بات کو۔ کیا ہوا؟ ایک مرتبہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں تھے، آپ کے ساتھ کئی ایک صحابہ تھے، بعض صحابہ روزے سے تھے، بعض صحابہ روزے کے بغیر تھے۔ ایک جگہ راستے میں پڑاؤ کیا، روزے دار جو صحابہ تھے چلتے چلتے تھک گئے تھے، جیسے ہی پڑاؤ کیا وہ سب کے سب لیٹ گئے، بیٹھ گئے۔ اور جو صحابہ روزے سے نہیں تھے نا، وہ اٹھے، انہوں نے خدمت کی، اونٹ باندھے، جانوروں کو باندھا، انہیں کھلایا پلایا، ٹینٹ لگائے، خیمے لگائے، یہ سب محنت کے کام ہیں، اونٹوں کو باندھنا، کھلانا پلانا، ٹینٹ لگانا، خیمے گاڑنا، یہ سارے کام کس نے کیے؟ ان صحابہ نے کیے جو روزے سے نہیں تھے۔ پیارے نبی نے ان کی اس خدمت کو دیکھ کر فرمایا، ان کے اس جذبے کو دیکھ کر فرمایا، ذهب المفطرون اليوم بالاجر، آج ان روزہ نہ رکھنے والوں نے اجر و ثواب لوٹ لیا۔ ان کا اجر و ثواب روزہ رکھنے والوں کے مقابلے میں بہت زیادہ ہو گیا۔ آج انہوں نے یہ محنت کر کے، یہ خدمت کر کے، آج یہ لوگ اجر و ثواب کو لوٹ لے گئے۔ حقیقت میں اجر و ثواب کے یہ مستحق ٹھہر گئے اپنی خدمت کی وجہ سے، حالانکہ وہ روزے سے نہیں تھے۔ سمجھ میں آیا کہ بسا اوقات خدمت کا اجر و ثواب عبادت کے اجر و ثواب سے بھی بڑھ جاتا ہے، اس لیے کہ خدمت خود عظیم عبادت بن جاتی ہے۔ میں کتنے واقعات آپ کو بتاؤں، کیسے کیسے واقعات سننے کو ملے۔ یہ ہمارا متعصب میڈیا ہے جسے نفرت پھیلانے سے فرصت نہیں ہے، ورنہ اگر مسلمانوں نے جو خدمات انجام دی ہیں ان خدمات کا صحیح طور سے اگر کوریج کیا جاتا تو واللہ کہتا ہوں ایک ایک دل میں مسلمانوں کی محبت بیٹھ جاتی۔ منگلور کے دو تاجر مسلم نوجوان، جو سعودی عرب میں ہیں، ہندوستانی کئی ایک سعودی عرب میں پھنسے ہوئے تھے ابھی اسی لاک ڈاؤن میں، کسی کا ویزا ختم، کسی کو اقامے کے مسائل، واپس لوٹنے کے لیے ٹکٹ کا پیسہ نہیں۔ اللہ اکبر، ان دو مسلم نوجوانوں نے اپنے ذاتی خرچ پر پورا فلائٹ بک کروایا، دمام سے منگلور تک کے لیے پورا فلائٹ بک کروایا، اور 175 ہندوستانی، 170 پر 5 ہندوستانیوں کو اس فلائٹ میں مفت ہندوستان روانہ کیا۔ اور یاد رہے، ان 175 مسافروں میں 61 مسافر سینئر سٹیزن رکھنے والے، 70 سال، 80 سال، 90 سال کی عمر کے 61 پاسنجر سینئر سٹیزنز، اور 50 پر 5 مسافر کون تھے جانتے ہیں؟ حاملہ عورتیں، 50 پر 5 حاملہ عورتیں، اللہ اکبر۔
اور 24 مسافر ایسے تھے جو بالکل میڈیکل ایمرجنسی کی کنڈیشن میں تھے، کینسر پیشنٹس ہیں، ہارٹ کے مریض ہیں جن کے پاس علاج کی وہاں سکت نہیں تھی، اور کئی ایک معصوم بچے تھے. ایسے 170 پر 5 ہندوستانیوں کو، اور ایسا نہیں کہ یہ سب مسلمان تھے، مسلمانوں کی میجورٹی تھی، کئی ایک مسافر ہندو بھی تھے، کئی ایک مسافر کرسچن بھی تھے. انہوں نے اپنے ذاتی خرچ پر پورا ایک فلائٹ بک کر کے منگلور روانہ کیا. اچھا، منگلور جب یہ فلائٹ آیا، کوارنٹائن کے مسائل آئے. اللہ جزائے خیر دے ان دونوں نوجوانوں کو. ہوم کوارنٹائن کی جو 14 دن کی مدت ہوتی ہے، انہوں نے ان 175 مسافروں کے لیے اپنے خرچ پہ ہوٹل کرائے پہ لیا، اور 14 دن پوری طرح سے ان کے کھانے کے پینے کے علاج کے اخراجات برداشت کیے. ہندوستان یاد رکھیں اس مثال کو، ہندوستان یاد رکھیں اس جذبہ خدمت کو. ایسے کئی مثالیں ہیں محترم بھائی، یہ بطور نمونہ میں آپ کو کچھ سنا رہا ہوں. تو کہنا یہ ہے، رب العزت کا شکر ہے کہ ان نازک حالات میں مسلمانوں نے، مسلم مالداروں نے، مسلم تنظیموں نے، مسلم جماعتوں نے، مسلم دعوت سینٹرز نے، مسلم این جی اوز نے جو خدمات انجام دی ہیں، اللہ اکبر، ہر انصاف پسند ان خدمات کو تسلیم کرنے پہ مجبور ہوگا. لہذا محترم بھائیوں، آج خدمت کی بڑی ضرورت ہے. کام آؤ دوسروں کے، دوسروں کے مددگار بن جاؤ، دوسروں کی خدمت کرو. کیا معلوم کہ اس خدمت کے بدلے آپ کا اور میرا بیڑا پار ہو جائے. اور اگر آپ کے پاس دینے کے لیے کچھ نہیں، خرچ کرنے کے لیے کچھ نہیں، بھوکے کو کھلانے کے لیے کچھ نہیں، پیاسے کو پلانے کے لیے کچھ نہیں، یاد رکھو یہ خود بہت بڑی نیکی ہے کہ ایک محسن صاحب خیر اور ایک ضرورت مند کے درمیان واسطہ بن جاؤ. ایک شخص ہے، اس کے پاس پیسہ ہے، وہ ڈھونڈ رہا ہے کہ کون مستحق ہے، اور ایک مجبور ہے جس کی ضرورت ہے، اسے پیسہ چاہیے. آپ واسطہ بن جاؤ، اس مجبور کو اس مالدار سے ملا دو، اس مالدار کو اس مجبور سے تعارف کرا دو، واسطہ بن جاؤ، بہت بڑی نیکی ہو گئی. سفارش کر دو، کوئی مجبور آپ کے علم میں ہے، کسی مالدار کے پاس آپ کی بات چلتی ہے، وہ آپ کی سفارش قبول کرتا ہے، جاؤ سفارش میں ایک دو جملے بول دو، بہت بڑی نیکی آپ نے کر لی. قرآن کہتا ہے، من یشفع شفاعتا حسنتا یکن لہ نصیب منہا، جو کوئی اچھی سفارش کرے گا تو سفارش کی وجہ سے اس نیکی میں اس کا بھی حصہ ہو جائے گا. شریعت کہتی ہے، الدال علی الخیر کفاعلہ، نیکی کی طرف رہنمائی کرنے والا وہ نیکی کرنے والے کی مانند ہے. اگر آپ کی رہنمائی سے اس مالدار کا مال کسی مستحق تک پہنچ گیا، آپ کے کہنے پر اس مالدار نے 5,000 روپے اس غریب کو دے دیے، 5,000 کا ثواب مالدار کو ملے گا ہی، آپ کو بھی 5,000 کا ثواب ملے گا. آپ کے دو بول، آپ کے دو الفاظ، آپ کی ایک مشورہ، آپ کی ایک رہنمائی، آپ کی ایک رہبری بہت سوں کی زندگی بنا دے گی، زندگی بچا لے گی، اور آپ کی آخرت بنا دے گی. اس لیے محترم بھائیوں، ان دنوں ضرورت ہے جذبہ خدمت خلق کو لے کر جینے کی. اور جب خدمت خلق کی بات آتی ہے تو اسلام دین، مذہب اور عقیدے کی تفریق بھی روا نہیں رکھتا. بھوکا کھانے کا حق رکھتا ہے، لقمے کا حق رکھتا ہے، وہ کسی بھی مذہب سے اس کا تعلق ہو. پیاسا پانی کے چند گھونٹ کا حق رکھتا ہے، کسی بھی مذہب سے اس کا تعلق ہو. برہنہ شخص تن ڈھانکنے والے کپڑے کا حق رکھتا ہے، کسی بھی مذہب سے اس کا تعلق ہو. یہ ہمارے نبی کی سیرت ہے، یہ ہمارے نبی کی تعلیمات ہیں، اور یہ اللہ رب العزت کے کلام قرآن مجید کی تعلیمات ہیں. دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے، پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو، آپ سبھی سننے والوں کو اس مشکل گھڑی میں لوگوں کے کام آنے کی توفیق عطا فرمائیں. اللہم آمین. ہمارے جن نوجوانوں نے، رضاکاروں نے، تنظیموں نے، ذمہ داروں نے اس مشکل گھڑی میں انسانیت کی خدمت کی ہے، رب العالمین ان کی خدمات کو شرف قبولیت سے نوازے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم، انہ تعالی جواد کریم، ملک بر رؤوف رحیم، ورب حلیم.